नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह ताला मेरा सुनाना और आप लोगों का सुनना कबूल व मंजूर फरमाए। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही दिलचस्प, प्यारी और मज़ेदार हदीस मुबारक सुनाने वाली हूँ कि इन अहादीस मुबारक को सुनकर आपका दिल करेगा कि वाकई हमें जन्नत के लिए, अल्लाह ताला के दीदार के लिए कोशिश करनी चाहिए। वो जो अल्लाह पाक ने फरमाया ना, फल यतनाफसिल मुतनाफिसून, कि बस कोशिश करें कोशिश करने वाले। किस चीज़ के लिए कोशिश करें? दुनिया के लिए नहीं, वो तो जो हमें मिलनी है, जो हमारे लिए लिखा जा चुका है, हमें मिल जाना है। आखिरत के लिए कोशिश करें। तो एक दफ़ा हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बद्दू आया। उसने आकर अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो काला हूँ, तो क्या मैं जन्नत में जाऊँगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गम ना करो, अगर काला आदमी दिल का सफ़ेद हो, अगर काली औरत दिल की सफ़ेद हो, तो वो जन्नत में ज़रूर जाएंगे। और अल्लाह पाक उनको इतना हसीन बनाकर जन्नत में दाखिल करेगा कि 100 साल के, 1000 के, 100 साल के नहीं, 1000 के फासले से भी लोगों को उनके चेहरों का हुस्न दिखाई देगा। सुभान अल्लाह। हुस्न यूसुफ भी क्या चीज़ है कि उससे भी बढ़कर अल्लाह पाक जन्नत में हुस्न अता फरमा देगा। और आपको पता है कि जन्नत में जाकर मर्द और औरतों के कद बराबर हो जाएंगे। और कितने लंबे होंगे? हदीस मुबारक के अल्फाज हैं 60 हाथ। 60 हाथ से मुराद है 130 130 फीट। इतना लंबा कद हो जाएगा। जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उस वक़्त जब ये हदीस हमने सुनी तो हमारी एक दोस्त थी, वो कहने लगी कि कितना अजीब सा नहीं लगेगा कि इतना लंबा कद हो जाएगा। तो हमारे उस्ताद साहब फरमाने लगे कि उन्होंने एक दूसरी हदीस फिर हमें सुनाई। फरमाने लगे उस्ताद साहब कि क्या तुम लोगों ने ये हदीस सुनी है कि जन्नत में खजूर के दाने का साइज़ कितना होगा? जो खजूर का फल हम खाते उसका साइज़ कितना होगा? तो हमने कहा नहीं। तो उन्होंने हमें फिर वो हदीस मुबारक सुनाई कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि खजूर का जो दाना होगा वो 12 हाथ, यानी कि 5 फीट जो है खजूर का दाना होगा। अब देखिए, अगर हमारा नॉर्मल यही वाला साइज़ हो और जन्नत की खजूर का जो दाना है वो इतना होगा 5 फीट जितना, और वो दाना अगर हम पर आकर गिरे तो हमारा क्या हाल होगा। तो इतना बड़ा दाना खाने के लिए फिर हमारी हाइट भी 130 फीट होनी चाहिए थी। सुभान अल्लाह। तो एक और बद्दू है, उसने आकर अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जन्नत में घोड़े हैं? आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऊद की हवाओं में उड़ते हैं। फिर बोला, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में ऊँट हैं? फरमाया, वो भी हैं, सितारों की तरह चमकते हुए, हवाओं में उड़ते हुए। सुभान अल्लाह। एक तीसरा बोला, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में खजूर है? आपने फरमाया, जी हाँ, और उसका दाना 5 फीट के बराबर होगा। फिर एक और सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में सहरा भी है? फरमाया, हाँ है, लेकिन वो रेत नहीं होगी, वो मुश्क और याकूत से होगा, मुश्क और अंबर का होगा। एक और बोला, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ से हदीस बड़ी मज़े की है, गौर से दिल के कानों से इस हदीस मुबारक को सुनिएगा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में मौसीकी भी है। यहाँ दुनिया में तो मना है, सुनते तो हम हैं, लेकिन हदीस मुबारक में है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि जो दुनिया में मौसीकी नहीं सुनेगा वो जन्नत में मौसीकी सुनेगा। तो
تو ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا جنت میں موسیقی بھی ہے؟ سبحان اللہ. تو حضور اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، جنت کی عورتیں گائیں گی اور ہوا ان کو موسیقار بن کے دھن بنا کے تیار کر کے دیں گی. وہ دھن، وہ سارے کے سارے جو درخت ہیں وہ ساز بن جائیں گے، دھن بجائیں گے. ہوا دھن بنائے گی اور جنت کی حوریں اس دھن پر گائیں گی. یہ سر اور ساز مل کر جب گانا بنے گا تو 70 سال تک ایک گانا بیٹھ کے سنتے رہیں گے. سبحان اللہ. کہ آج ہم 3 منٹ کا گانا ہوتا ہے، اگر آج ہم وہ چھوڑ دیں گے تو پھر حوروں کے منہ سے ہم 70 سال تک ایک ہی گانا سنتے رہیں گے. سبحان اللہ. تو آپ نے فرمایا کہ جنت میں عورتیں اس طرح سے قرآن پاک پڑھیں گی. تو ایک بدو پیچھے کھڑا تھا، اس نے عرض کی یا رسول اللہ علیہ وسلم جنت کی ایک حور مجھے بھی لے دی. تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا 70 لے کے دوں گا، پر وعدہ کرو کہ نافرمانی نہیں کرو گے. کہنے لگا انشاءاللہ ساری زندگی آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ کیا تم نے کبھی ایسا گانا سنا تھا جو بھی حوروں نے سنایا ہے؟ تو جنتی کہیں گے یا اللہ پاک نہیں. اللہ پاک فرمائیں گے کہ اب اس سے بھی اچھا تمہیں سناؤں؟ وہ کہیں گے اس سے بھی اچھا کوئی ہے؟ فرمایا ہاں، اے داؤد منبر پر بیٹھو، آواز آپ کی ہوگی، ساز جنت کا ہوگا. جو لوگ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھے ہوئے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں ذکر ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور پڑھتے تھے تو ان کے ساتھ پرندے بھی پڑھتے تھے، ان کے ساتھ پہاڑ بھی پڑھتے تھے. ان کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ جب وہ پڑھتے تھے تو پہاڑ ہلنے لگ جاتے تھے، پہاڑوں پہ وجد آ جاتا تھا. اور آج جنت میں جب حضرت داؤد علیہ السلام وہ پڑھیں گے، سبحان اللہ، آواز داؤد کی ہوگی اور ساز جنت کا ہوگا اور جنت خود بھی وجد میں آ جائے گی. پھر اللہ پاک کہیں گے بتاؤ بھئی کیسا ہے؟ جنتی کہیں گے بہت اچھا ہے. اللہ پاک فرمائیں گے اس سے بھی اچھا سناؤں؟ جنتی کہیں گے کیا اس سے بھی اچھا ہے؟ اللہ پاک فرمائے گا یا حبیبی یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے حبیب، اے میرے محبوب محمد، آؤ اور اب اپنی آواز میں جنت کا ساز، یہ ساز و آواز مل کر ان جنتیوں کو گیت سناؤ. پھر یہ ساز اور آواز مل کر جنت کا وہ سما ہوگا کہ جنت والے اپنا آپ بھول جائیں گے. اللہ کہیں گے کیوں، کیسا ہے؟ کہیں گے بڑا زبردست ہے. اللہ کہے گا اس سے اچھا سناؤں؟ جنتی کہیں گے یا اللہ اس سے بھی کچھ اچھا ہے؟ اللہ پاک فرمائے گا ہاں، تمہارا رب تمہیں سنائے گا. سبحان اللہ. ساز بند ہو جائیں گے، اب ساز کی ضرورت کوئی نہیں رہی، ساز بند. اب اللہ ہی اللہ ہوگا. اللہ کہے گا اے رضوان پردے ہٹا، آنکھیں رب کا دیدار کریں گی، کان اس کی آواز سنیں گے. جس رب کو دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ لٹک گئے، آج اس کو دیکھ کر کیا ہوگا؟ بن دیکھے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی نسل قربان کر دی. تو دیکھیں کہ جب اللہ پاک کا دیدار ہوگا تو اس وقت کیا عالم ہوگا، ہم یہ تصور بھی نہیں کر سکتے. سبحان اللہ. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو محمدی سانچے میں ڈھالیں، خود بھی اچھا کریں، دوسروں کو بھی اچھا کرنے کی ترغیب دیں. پھر جا کر ہمیں یہ نعمت عطا ہوگی، پھر جا کر ہمیں اللہ کی یہ آواز سننے کو ملے گی. تو پھر کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ کلام سنائے گا. اللہ کرے ہم ان لوگوں میں شامل ہو جائیں. اللہ ہمیں اپنا کلام سنائے گا، ساز بند ہو جائیں گے، آنکھیں اس کا دیدار کریں گی، کان اس کی آواز سنیں گے، اسی میں گم ہو جائیں گے، مست ہو جائیں گے، یہاں تک کہ عورتیں بھی وہیں ہوگی. سبحان اللہ. پھر اللہ پاک پردہ گرائے گا تو جنتی کہیں گے نہیں یا اللہ پاک کچھ اور دکھا. اللہ پاک فرمائے گا نہیں، واپس جاؤ. جنتی کہیں گے نہیں یا اللہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس ہم تجھے دیکھتے رہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تمہیں تمہاری حوریں پکار رہی ہیں. وہ کہیں گے
ہمیں حوریں نہیں چاہیے، ہمیں تو چاہیے۔ اللہ پاک فرمائے گا نہیں، بس جتنا دیکھا تھا دیکھ لیا، اب جاؤ تم۔ جنتی پھر کہیں گے یا اللہ پاک نہیں، ابھی اور دیدار کی طلب ہے۔ تو پھر اللہ پاک فرمائے گا اچھا ایسا کرو، جمعے جمعے آ جایا کرو، ہر جمعے ملاقات ہوا کرے گی، اور جو جنت الفردوس والے ہیں ان کو صبح بھی دیدار ہوگا، ان کو شام کو بھی دیدار ہوگا۔ اب یہ ہماری مرضی ہے کہ اب ہم اوپر والے درجے میں سے شامل ہو جائیں یا نیچے والے درجے میں شامل ہو جائیں۔ ہمیں کوشش کرنی ہے، باقی اللہ مددگار ہے۔ اچھے اعمال کریں تو اللہ پاک اپنے حبیب، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم اس مقام تک پہنچا دے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ سننے والوں کو، ہم سب کو مل کر اپنا دیدار بھی کروائے اور ان لوگوں میں شامل کرے جو صبح شام اس کا دیدار کریں گے، اور اللہ کرے کہ وہ دن آئے کہ جب ہم اس کو دیکھ کر سجدہ کریں، اس کو دیکھ کر ہم اس سے گانے سنیں، اس آواز کو سنیں۔ اللہ پاک اس رمضان المبارک کے صدقے ہمیں اپنے نیک لوگوں میں شامل کر لے، اپنے پسندیدہ لوگوں میں شامل کر لے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔